बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि मैं बार बार जो है वो कराची के हवाले से, सिंध के हवाले से, पाकिस्तान भर के हवाले से बात कर रहा हूं और डिफरेंट टॉपिक्स जो हैं, मतलब ज़्यादातर सियासी, तो इसको मैं कवर कर रहा हूं। अभी जो मामला है वो क्या है, आज का जो टॉपिक है बेसिकली पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा की छुट्टी। जी हाँ, पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा की छुट्टी जो है वो देखी जा रही है। और हाफिज़ आसिम मुनीर साहब का जो है वो नई चाल क्या है, वो अल्ताफ़ हुसैन साहब की एंट्री, इसके ऊपर मैं बात करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक करके शेयर ज़रूर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह ज़रूर कीजिएगा। अजीज़ान मोहतरम, मामलात ये हैं कि पीपल्स पार्टी जो है वो आप लोगों को पता है कि सिंध में डिलीवर करने से जो कासिर रही है, और अलावा इसके कि सिर्फ़ और सिर्फ बदतमीज़ियाँ और उल्टे सीधे इल्ज़ाम तराशियाँ, इसके अलावा पीपल्स पार्टी ने कोई काम ऐसा नहीं किया कि जिस पे हम कहें कि हाँ यार ये एक काम जो है वो कोई काबिल फ़ख्र है। बजाय इसके वो सिर्फ़ और सिर्फ जो 18 साल में जो उन्होंने काम किए हैं, तो उसमें सिर्फ़ और सिर्फ क्या काम बताते हैं कि शाहराह फैसल, शाहराह भुट्टो और शाह फैसल की सड़क, बस इसके अलावा कोई काम नहीं किया। जिसको गिनते हैं कि हमने 1000 पता नहीं कितने किलोमीटर जो है वो सड़क बनाई है और बहुत अच्छा काम कर दिया। देखें, दिस इज़ नॉट एन अचीवमेंट, ओके। इसको जो है अचीवमेंट नहीं कहेंगे, क्योंकि मुझे या कराचीइट्स को या सिंध के बासियों को जो है वो आपकी सड़कें चाटनी नहीं है। हम लोग याजूज माजूज नहीं हैं कि आपकी सड़कें जो हैं वो चाटेंगे। और जो आपने कुछ किया नहीं है एक्चुअली, और वो आप थोपें कि नहीं हमने इतने सारे काम किए और वो नज़र नहीं आ रहे लोगों को। इवन ये कि जब कल में परसों यानी कि जब केएमसी की मीटिंग हो रही थी, इजलास हो रहा था, तो उसमें उन्होंने वहाब साहब ने ये कहा कि भाई टाउनशिप जो है वो जो आपकी पार्किंग माफिया है उसकी सरपरस्ती कर रही है और सरबराही कर रही है। तो हुकूमत की रेट यहाँ पर कहाँ है? कानून नाफिज करने वाले इदारे जो है उनको क्यों नहीं नज़र आ रहा? हमारी जैसे कि पुलिस है वहाँ पर खड़ी हुई है, उसको पता है कि ये भले से टाउन के लोग हैं या कोई भी हैं, कानून तो सबके लिए बराबर है। अगर एक कानून पास हो गया है और उसके ऊपर जब ये ऐलान हो गया है कि ये पार्किंग नहीं ली जाएगी, तो पुलिस को फौरी तौर पर एक्शन लेना चाहिए। वह भले से कितना भी बड़ा कोई सेनेटर हो या मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली हो या पार्लियामेंटेरियन उसका सूबाई जो है असेंबली का हो, सेनेटर हो, तो जी जब गलत हो रहा है तो पुलिस का काम है कि उसको उसकी रोकथाम करे, क्योंकि जब हुकूमत ने ऐलान कर दिया है कि ये कानून है और तो उसके ऊपर अमल दरामद होना चाहिए, और वो जो कोई भी शख्स है उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। तो पीपल्स पार्टी टोटली जो है वो फ्लॉप हो चुकी है, और अलावा इसके कि सिर्फ और सिर्फ बातचीत, इसके अलावा कुछ भी नहीं। एक खबर ये भी आ रही है कि कल जो है वो मुलाकात हुई है, बहुत बड़ी और बड़ी मुलाकात हुई है कल परसों वज़ीर आज़म हाउस में मुत्तहिदा पाकिस्तान के लोगों की, जिसमें जो है वो ये तय पाया है कि गवर्नर जो है वो तय किया गया था कि यहाँ पर जो है वो और एमकेएम का लगाया जाएगा। तो कामरान टिसोरी साहब की वापसी के चांसेस बन रहे हैं, और एमकेएम को जो फंडिंग है कराची के हवाले से वो उसके भी यकीन दहानी कराई गई है। और काफ़ी जो उनके नुकात हैं, स्पेशली आर्टिकल 140A जिसको जो है वो कानून का हिस्सा बनाने के लिए जो फोर्स किया जा रहा है, जो मुत्तहिदा का एक समझ लें कि 26वीं आईनी तरमीम से जो स्टार्ट चल रहा है, तो वो उस पर भी आज तक जो है वो डटे हुए हैं और वो चाह रहे हैं कि ये कानून पास हो जाए। लेकिन चूरन दिया जा रहा है, वल्लाह आलम कि ये अप्रूव होगा कि नहीं होगा। अब ऐसी सिचुएशन में जब हम ये हालात देखते हैं, तो एक टोटली जो है वो फ्लॉप जो है वो कॉम्बिनेशन भी नज़र आया है, टोटली फ्लॉप जो अपोजिशन भी नज़र आई कि ना तो एमकेएम पाकिस्तान प्रॉपर तरीके से उस पर काम कर सकी, उस तरीके से जिस तरीके से एक मुत्तहिदा का एक रुबाब हुआ करता था, वो चीज़ नज़र नहीं आ रही है। और हाँ, एक चीज़ और कि एमकेएम ने एक मुतालबा और भी किया है, और वो मुतालबा ये है कि जो गुमशुदा लापता अफराद हैं उनकी बाजियाबी कराई जाए। अब गुमशुदा अफराद में क्या ऐसा भी है कि जो अभी
ایڈوکیٹ ادریس الوی صاحب ہیں، محسن پنور، نثار پنور، اور ایڈوکیٹ الوی صاحب کے ساتھ ایک اور صاحب ایڈوکیٹ تھے، وہ بھی جو ہے وہ بازیاب ہوں گے، اور جو ایک جرنلسٹ ہیں وہ بھی بازیاب ہوں گے، ان کا بیٹا بھی بازیاب ہوگا کہ نہیں ہوگا، اور وہ کیا کریڈٹ وہ بھی جو ہے وہ مصطفیٰ کمال یا ایم کیو ایم پاکستان کے سر پہ جائے گا. تو یہ بھی ایک بہت بڑی جو ہے وہ بات ہوگی کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر وہ میری بات سچ ہو جائے گی کہ باقاعدہ طور پہ متحدہ کے یعنی ایم کیو ایم لندن کے لوگوں کو اغوا کرایا جا رہا ہے، پھر اس کے بعد بازیاب کرایا جا رہا ہے اس طریقے سے. تو یہ اس کے پیچھے کیا ایم کیو ایم خود شامل ہے یا پیپلز پارٹی وہ کرتی ہے اور یہاں پر ان لوگوں کو بھگتنا پڑتا ہے، یہ ایک سوال ہے. شیخو پورہ میں، بھاولپور میں اور دوسری جگہوں پہ اگر الطاف حسن صاحب کوئی ٹیلی فونک خطاب کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر آزادی ہوتی ہے، لوگ سنتے بھی جا کے، لیکن کوئی لاپتہ نہیں ہوتا. لیکن کراچی میں، سندھ میں جو ہے وہ اگر کچھ ہوتا ہے تو اس کو فوری طور پہ وہاں ایجنسیاں آ جاتی ہیں. تو وہ ایجنسیاں تو وہاں پنجاب میں بھی ہیں، یہاں پر پھر صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کوئی نہیں چاہتا، بلکہ کافی لوگ نہیں چاہتے کہ الطاف حسن صاحب کی انٹری ہو، اور اس کے نتیجے میں پھر یہ ہوتا ہے کہ الطاف حسن صاحب کے پھر بیانات آتے ہیں اور وہ بڑے سخت قسم کے ہوتے ہیں کہ جس کو جو ہے وہ عام ان کا سپورٹر جو ہے وہ بھی پھر اپنی بغلیں جھانکنے لگتا ہے کہ بھائی یہ کیا، بھائی نے کیا بات کر دی ہے. تو یہ سارے معاملات اٹھتے ہیں. تو کیا ایسی سچویشن میں اگر یہ پیپلز پارٹی کا صفایا ہو رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے آپ لوگوں کے سامنے سب کچھ، پورا سندھ جو ہے وہ پریشان ہے، اور ایون یہ کہ ایک علی خورشیدی صاحب نے بھی ایک کیا کہتے ہیں کہ راز جو ہے وہ افشاں کیا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ملتان میں کام کر رہی ہے، جو سندھ کی پارٹی ہے وہ ملتان میں ڈیولپمنٹ کے کام کرا رہی ہے. اور جو ایک ایم پی اے کے اوپر بھی انہوں نے طنز کیا کہ انہوں نے کہا تھا کہ سندھ جو ہے وہ ملتان تک تھا، تو وہ اس زمرے میں جو ہے وہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ملتان میں کام کر رہی ہے. یہ ایک بڑے اچنبے کی بات ہے یار، واقعی میں یہ اچنبے کی بات ہے. آپ جس صوبے کو ریپریزنٹ کرتے ہو، جہاں کی عوام کے نام پہ آپ ووٹ لیتے ہو، جیے بھٹو کے آپ نعرے لگاتے ہو، لیکن جو آپ کا آپ کی جہاں حکومت ہے وہاں آپ کام نہیں کر رہے، ملتان سے آپ کا کیا لینا دینا ہے. اسی طریقے سے میں بات کرتا ہوں کہ دیکھیں، آئی ایم اے کراچین، تو میں بینگ اے کراچی میری جو ہے وہ خواہش یہ ہے کہ میرا شہر دوبارہ سے اپنے پیروں پہ کھڑا ہو، جیسے سکون اور امن کا گہوارہ تھا وہ بنے. کیونکہ مائیں بہنیں بیٹیوں کے ساتھ جو حرکات ہو رہی ہیں، چاہے وہ پنک بس میں جو ہے وہ سین ہوتا ہے، چاہے وہ رکشے کے اندر ہو رہا ہے، چاہے وہ بچوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں، آئے دن بچوں کے ریپ کے کیسز جو ہیں وہ نمودار ہو رہے ہیں. کراچی میں بھی بچوں کے اغوا کا، پھر قتل کا کیس ہو رہا ہے. تو یہ سب چیزیں الطاف حسین کے دور میں نہیں تھیں. یہ سب چیزیں جو ہیں وہ ان کے جانے کے بعد یا ان کا دور ختم ہونے کے بعد لوگوں کو کھلا کھاؤتے ننگا ناؤ والا حساب کتاب ہو گیا، اور وہ یہ سارے معاملات جو ہیں وہ آپ لوگوں کے سامنے آئے دن ہو رہے ہیں، اور اس کے اوپر میں مسلسل آواز اٹھا رہا ہوں. الطاف حسین صاحب کو انٹری ملے گی یا ملنے والی ہے، یہ دیکھیں، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمارے اداروں کے اوپر. کیونکہ حافظ عاصم منیر صاحب ایک ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ چوز کرتے ہیں کہ کس کو رکھیں کس کو نکالیں. یہ اسٹیبلشمنٹ کا گیم ہے سارا کا سارا، لوگ یہ بات کرتے ہیں. تو اگر اسٹیبلشمنٹ کا یہ کام ہے تو اسٹیبلشمنٹ پھر سمجھ لیں کہ کچھ بھی کر سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ الطاف حسین صاحب سے جو ہے وہ کوئی بیک ڈور رابطے کریں یا فرنٹ میں آ کے رابطے کریں، اور ہو سکتا ہے کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ لندن جائیں اور وہاں پر جا کے بھائی سے بات کریں اور پھر کہیں کہ آپ کو اجازت ہے، اب آپ آ جائیے، یا وہاں سے اپنی سیاست کا جو ہے وہ دوبارہ سے اسٹارٹ کر لیں. اگر ایسا ہو جاتا ہے تو سمجھ لیں پھر کراچی کیا پورے سندھ کی انشاءاللہ بلے بلے ہو جائے گی. اور کیونکہ پھر یہ اس کی وجوہات یہ ہیں الطاف حسین صاحب کو سپورٹ کرنے کی کہ دیکھیں وہ بندہ یہاں سے بھگت کے گیا ہوا، یہاں کے حالات دیکھ کے گیا ہوا، اس کو پتہ ہے کہ جب غریب کے گھر میں چولہا نہیں جلتا ہے تو بچے بھوک سے جب بلبلاتے ہیں تو تکلیف کسے کہتے ہیں. جب کسی کے پیارے کی لاش جو ہے اس کے سامنے لا کے رکھی جاتی ہے تو اس کو کیا تکلیف ہوتی ہے، کیا اس کے احساسات ہوتے ہیں، تو اس لیڈر سے بہترین کوئی جانتا نہیں ہے. اور اسی کے دور میں کراچی نے اور سندھ کے جہاں پر ان کی اکثریت تھی، ان کے ووٹرز تھے، وہاں ترقیاتی کام ہوئے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ اپنے ایک ٹور ہوا کرتی تھی تو اس ٹور میں دوبارہ واپس آئیں گے. اب اللہ سے دعا ہے کہ حالات صحیح ہوں الطاف حسین صاحب کے لیے بھی اور تمام سندھ کے لوگوں کے لیے بھی، کیونکہ سندھ ترقی کرنا میری نظر میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. سندھ ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.